السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اے ابو ذر, جب شوربہ پکاؤ تو اس کا پانی زیادہ کرو اور اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھو. صحیح مسلم, صفحہ نمبر 1084, حدیث نمبر 6680/8. یعنی کتنی خوبصورت بات ہے کہ تھوڑا پانی بڑھا دو اور محبت بھی بڑھ جائے گی آپ کے پڑوسیوں کے ساتھ. والسلام.